Bye.
حسین تاج یا زہرا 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 میں لے کر چشمے All right.
جائے رہا جتنے کے ماتمدار اور ذاکرین فردن اس جلو سے علم میں شامل ہے ان کے جان مال عزت آبرو کو حفظ امان میں رکھ ہم تمام کے سینوں میں قوت حیدری عطا فرما اللہ ہمیں اتحاد عطا فرما دنیاوی اور دینی علم سے ہمیں کامیاب رکھ زمینی آسمانی بلاؤں سے ہمیں محفوظ رکھ جو بھی بانی کاروائی ہے ان کے کمائی میں برکت عطا فرما ہم تمام میں اتحاد دے مصلی علی مولا تیری مقتل میری آنکھوں میں بسا ہے ہائے ارمین کی صدا سن کے لہو اسی سال ہی یہ ہم علم کا جلوس اس ماہ محرم میں نکالے ہیں پہلی جلوس ہے اس واسطے یہ چوتھی محرم کے سلسلے میں علی نقی پالم اور مچھلی بندر میں گروہ خالی رہتے اس واسطے وہ موقع کو ہم پانا چاہتے ہیں اس لیے آپ زیادہ تعداد میں آ کے ہمارے اس ماتم حسین میں شریک کر کے ہم کو مغنون فرمائیے شکریہ پھول نرالا ہے سہارا تیرے گلشن کا ہر پھول نرالا مقتل میں افسوس مسلمانوں عاشور کو مقتل میں قرآن کے پاروں کو نیزوں پہ اچھالا ہے ہر پھول نے سر دے کے اس Yeah.
نہیں پوچھا اے موت کبھی تو نے زینب سے نہیں پوچھا اٹھارہ برس کیسے اس شیر کو پالا ہے ہر پھول نے سر دے کے اسلام کو پالا ہے سہارا تیرے گلشن کا ہر پھول نرالا ہے سہارا تیرے گلشن کا ہر پھول نرالا ہے بس قبر ہی زہرا کی ڈوبی اندھیروں میں بس قبر ہی زہرا کی ڈوبی ہے اندھیروں میں حالات مدینے میں ہر سمت اجالا ہے